अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम सूरह अल बकरा की एक आयत 197 197 का तर्जुमा सीखेंगे इंशाल्लाह ताला। मैंने एक ही आयत चुनी है आज, इसलिए कि ये ज़रा बड़ी आयत है और इसमें काफ़ी अल्फाज आपने सीखने हैं। इसलिए बेहतर है कि हम अ, एक ही आयत जो है उसका तर्जुमा सीखें, ताकि ज़्यादा से फिर हमें मुश्किल ना हो। तो हम शुरू करते हैं। औज़ु बिल्लाहि समील अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। फ़अतिम्मु, ये फ़ेल अमर है और जमा के लिए है, जैसे कि मैंने आपको कई दफ़ा बताया है। और हर दफ़ा याद दहानी अच्छी होती है ताकि बात ज़हन नशीन हो जाए। इसके आखिर में वाव और अलिफ है, इसका मतलब ये है कि ये जमा के लिए है। और अगर ये वाव और अलिफ ना होता, सिर्फ होता व यानी मीम के ऊपर पेश होती जज़म के शद्दा के साथ, तो फिर इसका मतलब ये था कि इसको एक ही शख्स को कहा जा रहा है कि अतिम्मु। लेकिन ये जमा के लिए है, इसलिए क्योंकि सब मुसलमानों को कहा जा रहा है, इसलिए ये जमा का सीगा इस्तेमाल किया गया है। वतिमुल हज्जा। अब देखें, हज्जा में जीम के ऊपर जबर है। ये भी आपके लिए याद दहानी है कि मैंने बताया था कि नाउन के ऊपर जो इस्म होता है किसी, उसके ऊपर अगर पेश हो तो इसका मतलब है कि ये फाइल है, यानी कि ये काम करने वाला है। और अगर इसके ऊपर ज़बर हो तो इसका मतलब होता है कि इस पर काम हो रहा है। और अगर ज़ेर हो तो इसका मतलब होता है कि इसकी पिछले किसी इसम के साथ निस्बत है। इसलिए यहाँ पे है वह अतिमुल हज्जा, और पूरा करो हज को। फल उम्रता, और उम्रे को। लिल्लाह, अल्लाह के लिए है। ये भी आपको पता है कि ये जो लफ्ज़ है वो है ले और अल्लाह, यानी अल्लाह के लिए। और चूंकि ले यानी लाम जो है वो हरफ जर है, इसलिए उसमें उसने क्या किया कि जो लफ्ज़ अल्लाह है, जो इसम है, उसका आखिरी जो हरफ है हाँ, उसके नीचे ज़ेर डाल दिए। ये हरफ जर की निशानी है कि जिसके साथ, जिस इसम के साथ शामिल होता है, उसकी आखिरी हरफ पे ज़ेर डाल देता। तो ये है ले अल्लाह, है अल्लाह के लिए, या लिए अल्लाह के। फ़ा इन, ये भी है फ़ा यानी इन, अगर। ये आपको पता है इन जो है वो, उसका मतलब है अगर, और ये हाल और मुस्तकबिल के लिए इस्तेमाल होता है। और अगर माजी के लिए हो तो लो इस्तेमाल होता है। फ़ा इन, पस अगर, ओ सिर तुम। ओ सिर तुम का मतलब रोक दिए जाओ तुम, या हिसार। हिसार उर्दू का लफ्ज़ है, तो उसमें भी पता है कि घेरे में ले लिया, हिसार में ले लिया, रोक दिया। तो ओ सिर तुम यानी तुम सारे अगर घेरे में ले लिए जाओ, या तुम रोक दिए जाओ वहाँ पे जाने से। जैसे कि आपको मालूम है कि जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन 1000 से कुछ जायद मुसलमानों के साथ उम्रा करने गए थे, तो उनको रोक लिया और हुदैबिया के मुकाम से आगे नहीं जाने दिया। तो फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अल्टीमेटली क्या किया कि जो कुर्बानी के जानवर लाए थे उनको वहीं पे ज़िबा करवा दिया। तो इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया कि फ़ा इन ओ सिर तुम, बस अगर तुम रोक दिए जाओ। फ़ा माँ, बस जो कोई भी। ये भी आपको पता है कि माँ के तीन वानी है यहाँ पे, जो भी। फ़ा बस जो भी, यानी तो फिर जो भी। बस अगर तुम रोक दिए जाओ, तो ये भी आपको मालूम है कि जो फ़ा है वो पिछले किसी काम का नतीजा जाहिर करता है, यानी उसका कंसिक्वेंस है। तो अल्लाह के लिए हज और उम्रा पूरा करो। बस अगर तुम, या उसके नतीजे में अगर तुम रोक दिए जाओ, उसकी वजह से तुम रोक दिए जाओ, फमा, बस ऐसा करो कि अब तो रोके, अब क्या करें। फमस तई सारा, ये भी उर्दू का लफ्ज़ है मुयस्सर। फमस तई सारा, बस जो भी तुमको मैसर हो।
بس جو بھی میسر ہو، فمس تیسرا، جو بھی میسر ہو، من الہدیے، قربانی میں سے۔ ہدیے کہتے ہیں قربانی کو، جو جانور ہے قربانی کا اس کو۔ فمس تیسرا من الہدیے، قربانی میں سے جو بھی میسر ہو وہ کرو۔ ولا تہلکو، اور مت منڈواؤ۔ اب دیکھیں یہ بھی یاد دہانی ہے کہ اگر کسی کام سے منع کیا جائے تو اس کے ساتھ پہلے لا لگاتے ہیں یعنی مت، اور جو فعل جسے منع کیا جا رہا ہے اس کے ساتھ تے لگا دیتے ہیں، تو یہ بن گیا ولا تہلکو۔ جیسے یہ اوپر ہے نا اتمو، اور پورا کرو۔ اگر ہوتا کہ مت پورا کرو تو پھر ہوتا ولا تتمو، ٹھیک ہے؟ لیکن اگر یہ تو کہا جا رہا ہے نا کہ یہ کام کرو، واتمو، اور کرو، پورا کرو۔ لیکن اگر کہا جاتا کہ مت پورا کرو تو پھر ہوتا ولا تتمو۔ یہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ مت منڈواؤ، ولا تہلکو، ہلاکا کہتے ہیں سر منڈوانے کو۔ تو ایک دفعہ بعض لوگوں نے حج کے بعد کچھ نے پورے سر منڈوا لیے، کچھ نے بال چھوٹے کروا لیے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ محلقین پر رحم کرے، یعنی کہ جنہوں نے سر منڈائے ہیں۔ تو جو دوسرے جنہوں نے سر نہیں منڈائے تھے انہوں نے کہا وللمقصرین یا رسول اللہ، کہ جو چھوٹے کروانے والے ہیں ان کے لیے بھی دعا کر دیں۔ تو 2-3 دفعہ انہوں نے کہا تو پھر حضور نے ان کے لیے بھی دعا کی۔ تو مقصر کہتے ہیں، مقصر یعنی کہ چھوٹا کرنے والے کو۔ تو یہ ہے ولا تہلکو، اور مت منڈواؤ، یعنی ٹوٹل شیو نہ کرو۔ رؤوسکم، اپنے سروں کو۔ رؤوس جو ہے وہ راس کی جمع ہے، سوری یہ ہے راس۔ راس کہتے ہیں سر کو، اردو میں بھی ہم استعمال کرتے ہیں راس المال، یعنی کہ جو اصل بنیادی چیز ہے مال میں سے۔ تو راس کہتے ہیں سر کو، جیسے آگے بھی آئے گا لفظ آپ دیکھیں گے راس، یہ اس کی جمع ہے رؤوس۔ تو ولا تہلکو رؤوسکم، اور مت منڈواؤ رؤوسکم، سروں کو اپنے۔ حتیٰ، یہاں تک کہ، یہ اردو میں بھی استعمال ہوتا ہے حتیٰ، حتیٰ یہاں تک کہ یبلغا، وہ پہنچ جائے، کیا پہنچ جائے؟ یہ جو قربانی ہے۔ حتیٰ یبلغا، یہاں تک کہ پہنچ جائے، الہدیو، ہدی یعنی یہ جو قربانی کا جانور ہے، جب تک وہ پہنچ نہ جائے، محلہ، اپنی جگہ کو۔ محل، جگہ یا مقام، ہو، اس کا، یعنی اس کا جو مقام ہے اس وقت تک نہ پہنچ جائے تب تک اپنے سروں کو مت منڈواؤ، یعنی قربانی کے بعد جو ہے وہ سر منڈوانا ہوتا ہے، اس سے پہلے نہیں۔ تو محل، یہ اردو میں بھی ہم لفظ استعمال کرتے ہیں کہ جی محل و مقام، اردو میں کہتے ہیں نا ہم، تو یہ عربی کا ہی لفظ ہے محلہ، مقام یا جگہ، ہو، اس کا۔ ہو جو ہے یہ ضمیر ہے کس کے لیے؟ ہدیوں کے لیے، اور ہدی چونکہ مذکر ہے اس لیے یہاں پہ ہو آیا ہے۔ اگر یہ لفظ جو ہدیو ہے وہ مؤنث ہوتا پھر یہ ہوتا محلہ ہا، ٹھیک ہے؟ اسی لیے یہاں پہ جو لفظ ہے یبلغا ہے، اور یہ جو یا ہے وہ بھی مذکر کے لیے استعمال کی جاتی ہے۔ اگر مؤنث ہوتا ہی لفظ تو پھر ہوتا تبلغا، لیکن یہ چونکہ مذکر ہے، ہدیہ جو ہے ہدیے، اس لیے یہاں پہ آیا یبلغا۔ حتیٰ یبلغا، یہاں تک کہ وہ پہنچ جائے، الہدیو، جو قربانی ہے، محلہ، اپنی جگہ کو۔ فمن کانا، پس جو کوئی بھی، کانا ہو، کانا کا ایک معنی ہے ہو، ایک معنی ہے، ایک معنی ہے تھا۔ تو فرمایا کہ فمن کانا، پس جو کوئی بھی ہو، من کم، تم میں سے۔ یہ بھی آپ کو پتا ہے من کا مطلب ہے میں سے، کم تم، یعنی جمع کے لیے من کم۔ اگر یہ ایک واحد کو خطاب کیا جا رہا ہوتا تو پھر ہوتا من کا، ٹھیک ہے؟ فمن کانا من کم، پس جو کوئی بھی ہو، من کم، تم میں سے، مریضن، مریض، او کا مطلب ہے یا، بے ہی، ساتھ اس کے، یا اسے ہو، کس کے؟ وہ جو تم میں سے لوگ مریض ہیں اس کے لیے، اگر وہ مریض ہو، کیونکہ عورتوں کو تو سر منڈانا نہیں ہوتا نا، مردوں کو ہی منڈانا ہوتا ہے، اس لیے یہاں پہ یہ جو ہی ہے وہ مذکر کی ضمیر استعمال کی گئی ہے، جو پرناؤن ہے وہ مذکر کے لیے ہے، بے، ساتھ ہی اس کے، یا ساتھ اس کے، اذن، تکلیف ہو، من راسے ہی، اس کے سر سے، اس کے سر میں یا سر سے،
راس वही मैंने आपको बताया था अभी, रूस उसकी जमा है, रास वाहिद है। तो अगर फमन काना मिनकुम मरीजन, बस अगर कोई हो तुम में से मरीज, या हो उसे अजन कोई तकलीफ, अजियत उर्दू में भी कहते हैं ना कि उसको अजियत पहुंची है, तो ये अजन अरबी जुबान का लफ्ज़ है। और अगर उसे हो या उसके साथ हो अजन तकलीफ, मिन रहा से ही, उसके सर में से या उसके सर में, उसके सर को, फ़ा फिदियतुन। अब एक दफ़ा फिर देखें, फ़ा जो है वो पिछले अमल के नतीजे में बताया जा रहा है कि अगर वो मरीज़ है या उसके सर में कोई तकलीफ हो सकता है ना, बाज़ औक़ात वो कोई इन्फेक्शन हो जाती है या कोई और प्रॉब्लम होती है कि उसको वो सर नहीं मुड़ा सकता। तो अगर ऐसा ना हो सके, वो मरीज़ हो या सर में कोई तकलीफ हो, तो फ़िदियतुन, तो फिर फिदिया है, बिन सियामिन, रोज़ों में से। यानी अब वो क्या करे, अब वो सर तो नहीं मुड़ा सकता, अब वो रोज़े रखे, फ़िदियतुन मिन सियामिन, या तो वो रोज़े रखे, औ सदक़तिन, या सदका करे। तो अब ये देखें यहाँ पे जो मिन है वो भी हरफ जर है, इसलिए सियाम के साथ ये दो ज़ेर आ गई, और सदका के साथ भी दो ज़ेर आ गई। औ नुसुकिन, या कुर्बानी करे। तो ये तीन ऑल्टरनेट दिए गए हैं कि अगर तुम में से किसी के सर में दर्द हो, सॉरी तकलीफ हो, कोई इन्फेक्शन वगैरह हो या कुछ भी हो, और या वो मरीज़ हो, तो फिर वो क्या करे, वो या तो रोज़े रखे फिदिये के तौर पे, या सदका करे, या कुर्बानी करे। नुसुक कुर्बानी को कहते हैं। तो तीनों के साथ देखें, ये नीचे ज़ेर है, दो दो ज़ेर है, इसको तनवीन कहते हैं, क्योंकि ये नून की आवाज़ निकालता है ना, इसलिए इसको तनवीन कहते हैं। मिन सियामिन, औ सदकतिन, औ नुसुकिन। तो ये सारी जो नून तनवीन है ज़ेर की, वो मिन की वजह से है। फ़ाइज़ा, बस जब, और ये भी आपको पता है कि इज़ा जो है वो, इसका मतलब है जब, और ये हाल और मुस्तकबिल दोनों के लिए इस्तेमाल होता है, माजी के लिए इज़ होता है। फ़ाइज़ा, बस जब, अमिन तुम अमन में आ जाओ। फ़मन, बस जो कोई भी, तमत्ता, फ़ायदा उठाना चाहे। ये तमत्तो कहते हैं ऐसे हज को जिसमें हज और उम्रा दोनों मिला लिए जाते हैं, ताकि आसानी पैदा हो जाए और ये ना हो कि बार बार हराम खोलना पड़े। बाज़ लोग ऐसे करते हैं, बाज़ लोग करते हैं कि उम्रा करने के बाद हराम खोल देते हैं, पहले उम्रा कर लेते हैं, उसके बाद फिर जब हज के दिन आते हैं तो उसमें फिर एक दो दिन पहले वो अ, अरफात में जाने से पहले वो हराम दोबारा बांध लेते हैं। लेकिन बाज़ लोग जो हैं वो ये चाहते हैं कि हम इकट्ठा ही कर लें। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि फ़ामन, बस जो कोई भी, तमत्ता, फ़ायदा उठाना चाहे, बिल उम्रते, उम्रा के साथ, या इलल हज, हज की तरफ, यानी हज के साथ अगर वो उम्रे को भी मिला ले। तो ये मता जो है उर्दू ज़बान में भी इस्तेमाल होता है ना, हम कहते हैं मालो मता। तो मता का मतलब भी वही है कि जिससे हम फ़ायदा उठाते हैं। तो फरमाया कि फमन तमत्ता बिल उम्रते, बस जो कोई भी फ़ायदा उठाना चाहे उम्रे के साथ, इलल हज, हज की तरफ, फमस तैसरा, ये पहले भी आया था, बस जो भी मैसर हो। यहाँ पे पहले आपने देखा था ना, ये है फमस तैसरा, बस जो जो भी, फमा, बस जो कोई भी, तैसरा मैसर हो। यहाँ पे भी, चूंकि मैंने पहले बता दिया था, मैंने इकट्ठा लिख दिया यहाँ पे। फमस तैसरा, बस जो कोई भी मैसर हो, मिनल हदी है, कुर्बानी में से। फमन, बस जो कोई भी, लम यजिद, ना पाए, ना वो पाए, यजिद वो पाए। फस्यामो, बस रोज़े रखे। अब सलासत अय्यामिन, 3 दिनों के, सलासत अय्यामिन, 3 दिनों के, फिल हज, हज के दौरान, यानी हज के दौरान ही उसको फिर 3 रोज़े रखने पड़ेंगे। व सब अतिन, और साथ, इज़ा रजा तुम, जब तुम लौट जाओ, यानी जब वहाँ पे हो तो हज के अय्याम में फिर 3 दिन के रोज़े रखे, और अगर उसको कुर्बानी ना मिले तो फिर वो 3 दिन के रोज़े रखे हज के दौरान। व सब आतिन, और साथ, इज़ा रजा तुम, जब तुम लौट जाओ। रजू उर्दू में भी हम कहते हैं ना, रजू कर लिया या वापस आ गया।
تو رجا تم جب تم لوگ سب واپس آ جاؤ. تل کا یہ ہیں اشرتن کاملتن. اشرا 10، کاملتن مکمل، تو یہ 10 مکمل ہو گئے. تو یہ دیکھیں آپ یہاں پہ جو اللہ تعالیٰ نے یہ بات بیان کی ہے روزوں کے متعلق کہ چونکہ وہ مؤنث ہے اس لیے یہاں پہ کہا سلاست ایامن. ثلاثہ مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے، سبا بھی مؤنث کے لیے استعمال ہوتا ہے، یعنی سباتن. ویسے تو اگر تے کے بغیر ہو تو مذکر ہے، اگر مؤنث ہے تو پھر تا لگا دیتے ہیں آخر میں. اس لیے یہاں پہ تلکا کا لفظ استعمال کیا جو کہ مؤنث کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور جمع کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے. اشرتن کاملتن، یہ 10 مکمل ہو گئے، یعنی 3 دن حج کے دوران اور 7 اس وقت جب گھر میں واپس چلے جاؤ. ذالکا یہ اس کے لیے ہے، یعنی جو نصیحت کی جا رہی ہے یہ اس کے لیے ہے، لمن جس کے لیے، اس کے لیے جس کے، لے من جیسے پہلے میں نے بتایا تھا نا لے اللہ ہے، اس طرح ہے لے من، لیے اس کے جو جس کے لم یکن نہ ہو، اس کو لم یکن نہ یکن ہو، اہلہ اس کے گھر والے، حاضری موجود، المسجد الحرام یعنی مسجد حرام کے آس پاس اگر نہ ہو، یعنی مکہ میں نہ ہو، تو پھر وہ اس کے لیے ہے جو یہ جو اس میں 10 پورے کرنے ہیں کہ 3 دن تو حج کے دوران کرے اور 7 جو ہیں وہ پھر جب گھر لوٹ جائے تو اس وقت پھر وہ کرے. واتقوا اللہ، اور تقوی اختیار کرو اللہ کا یا ڈرو اللہ سے، وَاعْلَمُوا اور جان لو. یا پھر دیکھیں یہاں پہ ہے واتقوا، واو اور الف ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ جمع کے لیے ہے. واتقوا اور تم سب تقوی اختیار کرو اللہ کا، وَاعْلَمُوا اور تم سب جان لو، ان اللہ یقیناً اللہ، شدید العقاب شدید بہت سخت ہے، عقاب سزا دینے میں. تو یہ اردو میں بھی ہم لفظ استعمال کرتے ہیں عقوبت، یعنی جو سزا ہے، جو نتیجہ ہے. تو یہ ایک دفعہ پھر میں آپ کے ساتھ اس کو دہرا دیتا ہوں. وَتِمُّ الْحَجَّ وَالْعُمْرَةَ لِلَّهِ اور تمام کرو حج کو، یعنی پورا کرو حج کو اور عمرے کو اللہ کے لیے. فَإِنْ أُحْصِرْتُمْ پس اگر تم روک دیے جاؤ یا گھیرے میں لے لیے جاؤ یا وہاں سے جانے سے روک دی جاؤ، فَمَسْتَيْسَرَ پس جو بھی میسر ہو من الہدی قربانی میں سے، وَلَا تَهْلِكُوا اور مت منڈواؤ رؤوسَکم اپنے سروں کو، حتیٰ یہاں تک کہ یبلغ وہ پہنچ جائے، کون پہنچ جائے، الہدیو جو قربانی ہے، محلہ اپنے مقام پہ. فمن کانا منکم پس جو کوئی بھی ہو تم میں سے، مریضن مریض، او بہی یا اس کو ہو، ازن اذیت یا تکلیف، من راسے ہی اس کے سر میں، فدیتن پس فدیہ ہے، من سیامن روزوں میں سے، او صدقتن یا صدقہ، او نسکن یا قربانی. یعنی اگر سر نہیں مٹھانا تو یا پھر روزے رکھیں یا صدقہ دیں یا قربانی کریں. فَإِذَا أَمِنْتُمْ پس جب تم امن میں آ جاؤ، فَمَن تَمَتَّعَ بِالْعُمْرَةِ إِلَى الْحَجِّ پس جو کوئی بھی پورا کرے حج کو، عمرے کو حج کے ساتھ، یا اس کو ملا دے حج کے عمرے کو حج کے ساتھ، فَمَسْتَيْسَرَ پس جو بھی میسر ہو من الہدی قربانی میں سے، فَمَن لَمْ يَجِدْ فَصِيَامٌ فَمَن لَمْ يَجِدْ پس جو کوئی بھی نہ پائے، یجد نہ پائے، فَصِيَامٌ پس روزے ہیں، ثلاثت ایامن 3 دن کے، فی الحج حج کے دوران، وسبعتن اور 7 ہیں اذا رجعتم جب تم گھر لوٹ جاؤ. تل کا یہ ہیں عشرتن کاملتن 10 مکمل. ذالکا یہ ہے لیمن اس کے لیے، لم یکن نہ ہو اس کے لیے، اہلہ اس کے گھر والے، حاضر المسجد الحرام مسجد حرام کے پاس موجود نہ ہوں. واتقوا اللہ اور تقوی اختیار کرو اللہ کا، وَاعْلَمُوا اور جان لو، ان اللہ شدید العقاب یقیناً اللہ ہے بہت سخت سزا دینے میں. تو یہ ہماری آج کی ایک آیت تھی جس میں نے آپ کو لفظ بلفظ ترجمہ بتایا. تو اس میں جو الفاظ جو بار بار آتے ہیں وہ اس لیے بار بار ان کی یاد دہانی کرائی جاتی ہے تاکہ آپ اس کو اچھی طرح یاد کر لیں اور آئندہ بھی آپ کو اس میں سمجھنے میں آسانی ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.